अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मोहतरम नाज़रीन कराम, ये कुंडला और तोहीदाबाद के दरमियान से नीचे गाड़ी आई है और तमाम भाइयों से गुजारिश है कि जो भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर मकामी भाई हैं तो फ़ौरन नीचे पहुँचे कि जहाँ पे नीचे शमरेज़ का घर है वहाँ पे गाड़ियाँ आई हैं, दो गाड़ियाँ नीचे आई हैं। अल्लाह अकबर। जी जी जी, आपको ले जाएंगे इंशाल्लाह। ये कार आई है, इसके नीचे दो भाई हैं। तमाम भाई दुआ करें अल्लाह ताला इन भाइयों को खैरियत से निकाल ले। ये कुंडला तोहीदाबाद के मकाम से दरमियान में से गाड़ी नीचे, दो तीन गाड़ियाँ नीचे आई हैं लेट स्लाइडिंग में। भैया आप निकला या नहीं निकला? ये मेरा दोस्त। ओहो, अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। ये अल्लाह पर कबीरा, अल्लाह पर कबीरा। ओ जी इधर। अच्छा जी, ओ मखा ओ बंदे की किस तरह पहचान जी, ओ निकल गया भैया ना। भाई जान घबराना नहीं है, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा, आपके पास पहुंच जाए जो भी हो सके। ये गाड़ी नीचे आई है, अल्लाह ताला सनी पैदा फरमाए। गाड़ी जरा ए भी चले, कोई यार जिंदा है बात के मकाम से नीचे जो है वो गाड़ी एक आई है। ए लेडीज जिंदा ही हो? जी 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 इंशाल्लाह। ए जिंदा है, जिंदा है। ओए जिंदा है, दो जिंदा है। ओए जिंदा की काटा जी ना, दो ही काटा सदा भाई ना, दो ही काटा। तमाम भाई दुआ करें। ये कुंडला के मकाम से नीचे और नाले ही है। बच्चो गो बच्चो, और ऐसी चाव चाहिए ऐसी हो यार। ये कुंडला और तोहीदाबाद के मकाम के दरमियान से लेट स्लाइडिंग की वजह से नीचे गाड़ियाँ आई हैं। ये हम नीचे कोशिश में लगे हुए हैं, अल्लाह करे। अच्छा ना, वो तो बंदे दो काटे ना, पर जिंदा कहे तो निकली आया। गड्डियां तो गई नहीं दूर नाल, आई गड्डियां फोन गई। फोन कीजिए क्या सर? हाँ कॉल कर सकते। बैठ जा, कुछ नहीं ले जा।
ڈاکٹر بنانا ڈاکٹر ہسپتال میں سٹاف جڑا وہ ٹرین پارکنگ کھلتا سڑک اوپر سروس دینے سے ابھی تھوڑی دیر پہلے جو شام کے وقت جو حادثہ پیش آیا تو جو سول اسپتال ہے اس کی روڈ مکمل بند ہے, تو جتنا بھی عاملہ ہے جو اسٹاف ہے اسپتال کا وہ اوپر ایلیٹس ہوٹل کے آگے جمع ہو گئے, اپنی تمام تر انتظامات جو انہوں نے کیے ہوئے ہیں یہ سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں. تو میں یہاں کے جو علی اصغر صاحب سے میں ان سے پوچھوں گا کہ یہ تمام تر انتظامات کیے گئے اسپتال کی طرف سے, ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے جی, اسپتال کا راستہ بند ہونے کی وجہ سے ڈاکٹر اور ان کا سارا اسٹاف سڑک پہ آ گیا تاکہ مریضوں کو یہاں سے فرسٹ ایڈ دے کر ابتباب بھیجا جائے. ظلم کی انتہا ہے کہ اسپتال کا راستہ بند, مین روڈ بند اور سڑک میں کراسنگ تک نہیں بنی ہوئی ہے. ذرا سا تودا ہے اور چار گاڑیاں یا تین گاڑیاں نیچے چلی گئیں. ظلم کی انتہا, یہ حادثہ روڈ بند ہونے کی وجہ سے آیا ہے. اگر روڈ بند نہ ہوتا تو یہ حادثہ نہ ہوتا. تو التجا ہے اقوام بالا سے کہ خدا کے لیے ابتباد سے اوپر کا بھی رخ کریں, تاکہ گرمیوں میں تو سارے ٹراؤٹ مچھیوں کی طرح اوپر کا رخ کرتے ہیں لیکن سردیوں میں بھی کوئی آ کر دیکھے. اللہ کی مخلوق ادھر اوپر رہ رہی ہے اور آپ لوگوں کو ٹیکس دے رہے ہیں اور یہیں سے کما کر لوگوں کو ٹیکس ادا کیے جا رہے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب کچھ ڈاکٹر صاحب جو ایمرجنسی کی صورت میں اوپر لیڈ ہوٹل کے آگے آئے ہوئے ہیں, میں ان سے بات کروں گا. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر اویس ہے, ہم انچارج سول ہاسپٹل ندکلی ہوں. ابھی ہم نے سنا ہے کہ دو تین گھنٹے پہلے یہاں پہ کوئی کیجوئلٹیز ہوئی ہیں, کنڈلہ کے قریب کوئی گاڑیاں سنو سلائڈ میں پھنسی ہیں اور ہمیں ڈی ایچ او صاحب نے انفارم کیا ہے کہ آپ ایمرجنسی سروسز دیں, لیکن کیونکہ ہاسپٹل کا راستہ بالکل بہت ڈینجرس ہے, اس کے اوپر کوڑا جمع ہوا ہے فلی, اس کو کلیئر بھی نہیں کیا گیا ہے, تو کوئی بھی ایمبولینس کا نیچے جانا اور پھر واپس ہاسپٹل سے اوپر آنا بہت مشکل ہے. تو اس لیے میں اور میرا اسٹاف جس میں بلال, ارشد بھائی, یہ سب حکم داد بھائی, یہ سب سارا اسٹاف کے ساتھ ہم فرسٹ ایڈ کی ساری میڈیسن کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں لیڈس ہوٹل کی پارکنگ میں اور انشاءاللہ کسی بھی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. تھینک یو سو مچ. جی آپ کہاں سے آئے اور یہاں کتنی دیر سے پھنسے ہوئے ہیں؟ السلام علیکم جی, میں جو ہے وہ بیسیکلی تو میرے لوکل مری کا ہی رہنے والا ہوں, لیکن میں جا رہا تھا اپنے کام سے ایبٹ آباد کی طرف. رستے میں ہم جا رہے تھے ڈونگا گلی کے بالکل جو ہے وہ قریب, مورتی ایک جگہ کا نام ہے, وہاں پہ جو ہے وہ ایک حادثہ پیش آیا. ہم تھوڑا سا پیچھے تھے, اوپر سے جو ہے وہ برف کا ایک تودا آیا, بہت بھاری تودا آیا جس سے جو ہے اس کی زد میں تین سے چار گاڑیاں آ گئی ہیں اور وہ تین چار گاڑیاں میں اس میں ایک جو ہے وہ غالباً ٹوٹا آئی ایس بھی تھا, اس میں فیملیز بھی تھی, عورتیں بھی تھیں, بچے بھی تھے. ایک گاڑی تو اوپر رکی ہے, دو گاڑیاں جو کافی گہری کھائی میں چلی گئی ہیں ان کا ابھی تک کوئی جو ہے آتا پتہ نہیں ہے. اور ستم ظریفی تو یہ ہے کہ یہاں پہ انتظامیہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. میں حیران ہوں کہ یہ تبدیلی سرکار سوئی ہوئی ہے کیا کر رہے ہیں. وہاں سے ہم پھر کچھ لوگوں کو ہم نے جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے ان کی گاڑیاں واپس کی ہیں اور بڑی مشکل سے ہم واپس جب آئے ہیں تو ایک سلائیڈ یہاں پہ جہاں یہ لوگ سارے کھڑے ہیں, یہ سب لوگ فیملیز والے ہیں, بچے کھڑے ہیں, اسکول کے بچے ہیں, کالجز کے بچے ہیں جو تفریح کے لیے ٹرپس کے لیے آئے ہیں اور مطالعاتی دورہ تھا کسی کا, تو سب لوگ یہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں اور خصوصاً جو ہے بچے اور فیملیز بہت زیادہ یہاں پہ لوگ پریشان ہیں اور کسی وقت بھی یہاں پہ جو چاروں طرف برف ہی برف ہے اور کسی بھی جگہ پہ جو ہے کسی بھی وقت وہاں سے اوپر سے تودا جو ہے نیچے آ سکتا ہے. تو ہماری درخواست ہے کہ یہ جو یہاں کی لوکل انتظامیہ ہے کے پی کے کی ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد کی, خدا را ان لوگوں پہ رحم کریں, یہ اس ملک کے جو ہے باسی ہیں, یہ کہیں انڈیا سے یا کسی اور جگہ سے نہیں آئے, مہربانی کریں یہاں پہ کوئی آپریشن کریں, کوئی ایمرجنسی پہ کریں, ایمرجنسی لیول پہ کوئی آپریشن کریں تاکہ یہ لوگ اس سے سردی سے بچ سکیں اور اس مصیبت سے یہاں سے نکلیں اور اس پہ کوئی ایمرجنسی کوئی آپ جو ہے وہ آپریشن کریں تاکہ یہ لوگ یہاں سے نکل سکیں. اور یہ جگہ جو ہے توحید آباد سے آگے آپ آ جائیں مورتی اور ڈونگا گلی کے بیچ میں ہے اور یہ ٹوٹلی علاقہ جو ہے وہ لینڈ سلائڈنگ والا بھی ہے اور یہاں سے جو ہے اس کے اوپر کافی ہائٹ والی پہاڑیاں ہیں اور یہاں سے جو ہے وہ برف کے تودے بڑے ہیوی مقدار میں نیچے آتے ہیں. تو برائے مہربانی اس کو ذرا دیکھیں اور یہاں سے لوگ جو پھنسے ان کو نکالیں, بہت شکریہ. جی السلام علیکم, مجھے بھائی جان بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا پرابلم آ رہی ہے؟ ابھی ہم بھی چونکہ آپ کے ساتھ ہی ہیں اور رستے میں جو ہے ہمیں بھی دیکھ رہے ہیں کہ برف کے تودے گر رہے ہیں, ایک حادثہ بھی ہو چکا ہے اور بیچ میں میں آپ کے ساتھ ہوں, میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہاں رستے میں جو آگے بھی سلائڈ آ گئی ہے, یہ تودا برف کا آیا ہوا ہے اور یہاں پہ ہم بلاک کھڑے ہیں اور یہ آپ لوگ جتنے بھی ہیں یہاں پہ بہت سے لوگ کھڑے ہیں,
فیملیز کھڑی ہیں, بچے کھڑے ہیں, اور یہاں پہ انتظامیہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ابھی تک کوئی آپریشن نہیں ہوا اور نہ یہاں پہ کوئی امدادی کروائیاں جو ہمیں آئی ہیں. آپ مجھے بتائیں آپ کہاں سے آئے ہیں اور آپ کو کیا پرابلم ہے؟ سر ہم مردان سے آئے ہیں اور کافی ٹائم ہوا, 3-4 گھنٹے ہو گئے ہم یہاں پن سکے ہیں. یہاں پہ سلائڈنگ ہو رہی ہے اور انتظامیہ نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ نہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں نہ آ رہے ہیں. جگہ جگہ پہ سلائڈنگ ہے اور وہ بالکل ڈونگا گلی کے ساتھ ہی نزدیک جگہ ہے, تو اتباد والی جگہ. اچھا. اور یہاں پہ وہ کوئی نہیں پہنچے. لہٰذا ہماری درخواست ہے کہ یہ جو گاڑیاں پھنسی ہوئی ہے, اتنی گاڑی ادھر, فیملیز ہیں بیچارے, ادھر اسٹوڈنٹس ہیں, ادھر کافی گاڑیاں ہیں, تو انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ جلدی سے اس پر آپریشن کر لے اور یہاں آ جائے. یہ جو آپ کو حادثہ پیش آیا اس کے بارے میں کوئی آپ کو معلومات ہیں جو آپ آگے آگے وہاں پہ میرے خیال میں ایک سلائی اور ایک اور گاڑی سلائڈنگ کی وجہ سے, سوزوکی سلائڈنگ کی وجہ سے بھی نیچے گر گئی ہے, اور آگے اور بھی خطرہ ہے. لہٰذا ان کو اور الرٹ ہونا چاہیے تھا کہ وہ یہاں بر وقت, ان کی انتظامیہ پہلے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو اس کا ٹھیکہ دار ہیں اس جگہ کا, وہ جو ہے نا وہ بالکل یہاں پہ راستہ صاف نہیں ہے, پہلے سے مسئلے ہیں, اور ابھی تقریباً یہ پوری رات ہم نے ادھر گزارنی ہوگی. تو انتظامیہ سے درخواست ہے کہ وہ جلدی جلدی یہاں سے ہمارے لیے ایمرجنسی بیسس پہ کوئی جو ہے نا کر لیں.